खबर आप तक पहुंचाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत 247वें कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है। आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेरे सदारत 247वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के मुतालिक खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। ISPR की जानिब से ये कंफर्म किया जा रहा है, ये बताया जा रहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जारी है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इसी हवाले से तफसीलात हासिल करेंगे। एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, बताइएगा एजाज। एजाज क्या सुन पा रहे हैं? एजाज से इस मुतालिक मजीद जानेंगे। आपको बताएं कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है। दुश्मन के खिलाफ कार्रवाइयों का अयादा किया गया है। इसी हवाले से जानेंगे। एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, बताइएगा एजाज। एजाज क्या सुन पा रहे हैं आप? नाज़रीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के हवाले से आपको बता रहे हैं। दुश्मन के दिफा में जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों के लिए फातिहा ख्वानी की गई। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका का शुहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। दुश्मन के दिफा में जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों के लिए फातिहा ख्वानी की गई। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका का शुहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को खिराज अकीदत ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। दुश्मन के दिफा में जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों को खिराज अकीदत पेश किया गया। इसी हवाले से जानेंगे। मियाँ शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ शाहिद, बताइएगा इस मुतालिक। देखिए, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री हलाल जुरत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की ज़ेर सदारत 274वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और फोरम ने मसल्ह अफवाज का मुनाफिज करने वाले इदारों और मादरे वतन के दिफा में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले मासूम शहरियों के लिए फातिहा ख्वानी की है और फोरम ने शुहदा की बेमिसाल कुर्बानियों को खराज अकीदत पेश करते हुए इस बात का अयादा किया है कि शुहदा की लाजवाल कुर्बानियां पाकिस्तान की सलामती के असास हैं। आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस ने पाकिस्तान की मुसल्ह अफवाज के गैर मुतसलसल पेशा वराना महारत, ऑपरेशनल कारकर्दगी, दिफाई वतन के लिए पायदार इंटेलिजेंस की बुनियाद पर इंसदाद दहशत गर्दी की कार्रवाइयों के लिए साबित कदमी को सराहा है। और फील्ड मार्शल ने कहा कि हुकूमत, मुसल्ह अफवाज, अवाम के बाहमी तावन और हम आहंगी के जरिए पाकिस्तान अपनी सिक्योरिटी के हवाले से कामयाबियों को मजीद मुस्तहकम, माशी इस्तेहकाम को मजबूत और इलाकाई और आलमी सतह पर अपनी हैसियत को बेहतर बनाने में गामजन है। फोरम ने कहा कि भारत और दीगर बैरूनी सरपरस्तों की हिमायत पर काम करने वाले तमाम दहशतगर्द प्रॉक्सीज अनासर, इनके सहूलतकारों और मावनीन समेत बिला इम्तियाज और मुसलसल ताक़ुब के जरिए खत्म किए जाएंगे। शुरका ने इस बात का भी अदा किया कि ऑपरेशन गज़ब हक की रफ्तार बरकरार रखी जाएगी और यहाँ तक कि दहशत गर्दों की महफूज पनागाहों का मुकम्मल खात्मा हो जाए और पाकिस्तान के खिलाफ अफगान सरजमीन के इस्तेमाल को फैसला कुन तौर पर मुकम्मल खत्म न कर दिया जाए। फोरम ने मशरिक़ वस्ता में जंग के खात्मे के लिए हुकूमत की भरपूर कोशिशों को सराहा और पाकिस्तान ठीक है, साथ ही मौजूद रहिएगा। मियाँ शाहिद, मेजर रिटायर्ड मेसन रजा साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। कहिएगा 274वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है
اور اس میں مختلف جو بات چیت ہوئی ہے، کس حد تک امپورٹنٹ سمجھتے ہیں اس کور کمانڈرز کانفرنس کو؟ جی بالکل، آج کور کمانڈر کانفرنس جو 274 کانفرنس تھی، اس کا ابھی تھوڑی دیر پہلے اختتام ہوا ہے، اور جو اس کا متن بتایا گیا ہے انتہائی حوصلہ افزا ہے۔ اس میں پاکستانی فوج کی جو ایک وار آپریشن اور آپریشنل جو پریپیئرڈنس ہے، اس کی تیاریاں جو ہیں، اس کے حوالے سے بتایا گیا کہ ہر لحاظ سے فوج جو ہے وہ کسی بھی قسم کی مقابلہ کرنے کے لیے وہ تیار ہے، اور اسپیشلی ان حالات میں جب کہ افغانستان کی طرف سے بھی ایک دراندیزی کانسٹنٹلی چل رہی ہے، انڈیا کی طرف سے پھر ایک والس فلیگ آپریشن کی تیاری کی جا رہی ہے، تو اس طرح کا اعلانیہ ہونا اور اس طرح کا کانفیڈنس شو ہونا سپرسٹار کی طرف سے اور ان کی ٹیم کی طرف سے بڑا حوصلہ افزا بات ہے۔ پھر اس کے بعد پاکستان کے جو اس علاقائی اس خطے میں جو اس وقت تنازع چل رہے ہیں، اس میں پاکستان کا جو ایک میڈیٹر کا پاکستان کا ایک آگ بجھانے والا جو کردار ہے، پاکستان کا جو ایک صلح کروانے والا کردار ہے، اس کو سراہا گیا اور اس کے اوپر بات چیت ہوئی، اور مزید اس کے اوپر استحکام کے ساتھ کام کرنے کا اعادہ بھی کیا گیا۔ پھر سعودی عرب کے اوپر جو آج ایران کی طرف سے حملہ ہوا ہے، اس کو غیر ضروری کہا گیا، کیونکہ اس وقت جبکہ ایک بات چیت کا عمل جاری ہے اور چیزیں سیٹلمنٹ کی طرف جا رہی ہیں، تو اس کا بھی اس کو ایک غیر ضروری حملہ قرار دیا گیا۔ اور اس کے علاوہ جو پاکستان فوج کا ایک اوور آل تشخص ہے، اس کے اندر جو بہتری آئی ہے، اور اس علاقے کے اندر اسپیشلی جو مئی 2025 کے بعد جو ایک پاکستان کے اوپر ایک والس فلیگ آپریشن مسلط کیا گیا تھا اور ایک جارحیت کا سامنا کرنا پڑا تھا، جب سے پاکستانی فوج نے اپنی وہ ایک وار مائٹ جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا ہے، اس کے بعد جو پاکستان فوج کی ریاست پاکستان کی جو اس علاقائی رسپیکٹ میں، علاقائی مائٹ میں، اور اسپیشلی اس خطے کے اندر اس کے رول کی جو بڑھاوا ہوا ہے، اس چیز کو جتنا بھی سراہا جائے اتنا ہی کم ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا مسٹر رضا صاحب، آپریشن غزوہ الحق کے مستقبل کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ یہ جاری رہے گا اور پوری قوت پوری شدت کے ساتھ جاری رہے گا۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جو جنگ ہے، اس کے خلاف جو کارروائیاں جاری ہے، اس میں اس آپریشن کا جاری رہنا ایک حوصلہ افزا بات ہے۔ اس چیز کا بڑا واضح طور پر بتایا گیا کہ آپریشن غزوہ الحق جو ہے وہ اسی سپیڈ سے اور اسی امپیٹس کے ساتھ جاری رہے گا، اور دہشت گردوں کے مکمل اختتام تک اس آپریشن کو جاری رکھنا انتہائی ناگزیر ہے، کیونکہ پاکستان پچھلے 24 سال سے جس دہشت گردی کا سامنا کر رہا ہے، اور جس طرح افغانستان سے ایک کانسٹنٹ اس کے اندر دراندازی کی جا رہی ہے، اور باوجود کئی ممالک کے اس میں بیچ میں پڑنے کے اور ان کی گارنٹی دینے کے بھی، پھر بھی افغان رجیم جو ہے اس نے اپنی سرزمین کو اس کے استعمال سے بند نہیں کیا۔ تو اس ساری صورتحال میں اس آپریشن کا جاری رہنا جو ہے وہ ناگزیر ہے، اور فیلڈ مارشل صاحب تو پہلے ہی اس چیز کو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ کہہ چکے ہوئے ہیں کہ میرے لیے کسی ایک پاکستانی کی جان جو ہے وہ پورے افغانستان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ تو اس صورتحال میں جب تک کہ افغان گورنمنٹ ایک ذمہ دارانہ طور پر کوئی اقدام شور نہیں کرتی اور کسی تھرڈ کنٹری کی اس کے اندر انوالومنٹ کلیئرٹی کے ساتھ نہیں آتی، تو اس صورت میں یہ آپریشن جو ہے اس کا بھی آج کور کانفرنس میں یہ واضح طور پر اس کا بیانیہ دیا گیا کہ یہ آپریشن اسی سپیڈ کے ساتھ جاری رہے۔ بالکل ٹھیک۔ اچھا مسٹر رضا صاحب، سعودی عرب پر ایرانی حملہ غیر ضروری تو قرار دیا گیا ہے اس کور کمانڈرز کانفرنس میں، آپ اس ساری کشیدہ صورتحال میں جو جنگ بندی کی کوششیں ہیں پاکستان کی جانب سے، پاکستان کی عسکری قیادت کی جانب سے، اس کو کس حد تک اور کتنا اب تک کامیاب ہوتا دیکھ رہے ہیں؟
دیکھیے پاکستان اس وقت جو اپنی کوششیں کر رہا ہے وہ بہت مثبت نیت کے ساتھ اور بہت مثبت انداز میں لے کے چل رہا ہے، اور پاکستان اس اسرائیلی ایجنڈے کو نگیٹ کر رہا ہے کہ جو اس میں بڑا واضح پلان نظر آتا تھا کہ وہ مسلمان ممالک کو آپس میں لڑا کر اور اسرائیل یہاں سے چلتا بنے گا تو اور مسلمان آپس میں لڑتے رہیں گے۔ پاکستان اس بیانیے کو نگیٹ کر رہا ہے کانسٹنٹلی اپنی ایفرٹ سے اور اپنی میڈیٹر رول کے ساتھ، اور یہ ایفرٹس جاری رہیں گی۔ آبویسلی یہ کوئی ایک آسان ٹاسک نہیں ہے، کیونکہ نیتن یاہو جو خود اپنے انٹرویو میں کہہ رہا ہے کہ میں نے اس جنگ کے لیے 40 سال کی تیاری کی ہے۔ امریکہ اس کو گیم چینجر وار ڈکلیئر کر چکا ہوا ہے۔ ایران اس کے جواب میں بھی کہہ رہا ہے کہ امریکہ کو ڈسپلن کرنے کے لیے شاید دوبارہ موقع نہ ملے۔ تو اس ساری ایک ایکسٹریم سچویشن کے اندر ایک مثبت کردار ادا لے کرنے کے لیے پاکستان جو اپنا رول پلے کر رہا ہے وہ انتہائی حوصلہ مند بھی ہے، اور اس کے اوپر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دونوں ممالک امریکہ اور ایران جو ہیں وہ ٹرسٹ کرتے ہیں۔ تو پاکستان یہ ایفرٹس جاری رکھے گا، کہیں نہ کہیں جا کر کسی نہ کسی موقع کے اوپر فائنلی اس جنگ کا خاتمہ تو ہونا ہے۔ تو وہ خاتمہ جو ہونا ہے وہ کسی میز کے اوپر ہونا ہے، اور پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ میز اسلام آباد میں سجا ہوا ہے۔